बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, इतवार के दिन का वजीफ़ा है। किसी भी इतवार में ये आप अमल कर सकते हैं। अल्लाह ताला का नाम है। इसको इतवार के दिन इसे पढ़ने से क्या आपको फजीलतें हासिल होंगी, क्या आपको इसके फ़ायदे हासिल होंगे। आप इसको किसी भी इतवार पढ़ेंगे तो आपको इसकी क्या फजीलतें हासिल होंगी। बात शुरू करने से पहले मेरी सबसे इल्तिजा है कि मेरी बात को गौर से सुनिएगा ताकि आसानी के साथ आप मेरी बात पर अमल कर सकें। इतवार का दिन जैसे कि आपको मैंने बताया है कि मैं वजीफ़ा बताऊंगी इतवार के दिन के हवाले से कि अल्लाह ताला के नाम को इस दिन पढ़ने से क्या आपको फ़ज़ाइल हासिल होंगे, क्या आपको इससे फ़ायदे हासिल होंगे। इतवार का दिन दुनिया के दिनों में से सबसे अफजल दिन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो दुनिया का है वो इतवार का दिन है। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब महबूब खुदा से इतवार के दिन के मुतालिक पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दिन यानी इतवार का दिन बोने और इमारत बनाने का दिन है। सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये किस तरह। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये दुनिया और इसकी इमारत की इब्तिदा फरमाए तो इसलिए इतवार के दिन खेत बोना, दरख्त लगाना, मकान की तामीर करना या किसी भी काम का शुरू करना बाइसे बरकत है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आज सब काम छोड़कर ये तस्बीह कर लो। खुदा की कसम ये तस्बीह 100 करोड़ की है। या वहाबू या रज़ाकू पढ़ते ही 10 सेकंड में मौजज़ा देख लेना। 1 करोड़ तो क्या 10 करोड़ भी मांगोगे तो मिल जाएंगे। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आज जो मैं वजीफ़ा आपको बताऊंगी ये वजीफ़ा पढ़ के 2 घंटे में मौजज़ा देख लेना। ये वजीफ़ा इतना ताकतवर और तेज़ वजीफ़ा है कि जिसे पढ़ते ही आपके माली मामलात हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। आप लोग कहते हैं कि हमें ऐसा वजीफ़ा बताएं कि जिसका तेज़ असर हो, कि हम सुबह पढ़ें शाम को दौलत मिल जाए। शाम को तो बहुत देर कर दी, ये वजीफ़ा तो आप लोगों को मिनटों में माला माल कर देगा इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक के हुक्म से अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी खाली झोली फौरी तौर पर भर जाएगी। आपकी मन की मुरादें इंशाअल्लाह फौरी तौर पर पूरी होंगी। ज़ाती मकान चाहिए तो ये वजीफ़ा पढ़ लो। आपको अपना बैंक बैलेंस भरना है तो करोड़पति बनना है तो ये पढ़ लो। अल्लाह ताला के तमाम नाम बहुत ही बाबरकत और फजीलत वाले हैं, लेकिन आज इन नामों का वजीफ़ा बताने जा रही हूँ जो नाम दौलत के लिए बेहद मुफीद हैं। इनका वजीफ़ा करने से आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी और आपको अल्लाह ताला वो अता करेगा कि आपकी सोच भी नहीं होगी और आप लोग हैरान रह जाएंगे कि हमारे पास इतनी दौलत कहाँ से आ गई। लोग आपकी खुशी पर नाज करेंगे। मेरे भाइयों मेरी बहनों, मैंने भी ये वजीफ़ा किया है। मैंने खुद इस वजीफ़े को आजमाया है। मुझे किसी बुज़ुर्ग ने 100 साल पुरानी किताब का ये वजीफ़ा बताया था और कहा था कि जा जितनी दौलत मांगनी है मांग लेना, बस ये वजीफ़ा कर लेना और जो मांगते जाओगे तुझे मिलता जाएगा। जब मैंने ये अमल शुरू किया शाम होने से पहले पहले ही 20 करोड़ का बंदोबस्त हो गया और जो मेरी तमाम हाजतें थी वो भी अल्लाह के फजलो करम से पूरी हो गई। मेरी ज़िंदगी खुशहाल हो गई। तो बिना वक्त ज़ाये किए वजीफ़े की तरफ चलते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, जिसने इनको महफूज किया तो अल्लाह ताला ने उस पर जन्नत को वाजिब करार दिया। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आपको वो वजीफ़ा बताऊंगी कि इस वजीफ़े को इतवार के दिन पढ़ लो, अपनी मर्जी की जगह पढ़ लो, अपनी मर्जी के वक्त पढ़ लो। आज आपको अपने सीने का वो राज बताऊंगी। मेरे भाइयों मेरी बहनों, सारी ज़िंदगी झोलियाँ उठा उठा कर दुआएं दोगे। सारी ज़िंदगी अगर आप लोगों के आगे हाथ फैलाते रहे हो तो आप लोग अपना दिल छोटा मत करना। आप लोग करते क्या हो, बहुत जल्दी मायूस हो जाते हो, दिल छोटा कर जाते हो, हिम्मत हार जाते हो, जल्दी टेंशन में आ जाते हो। लेकिन आज का जो वजीफ़ा है आप लोगों की किस्मत को ऐसे बदलेगा कि आप लोग खुद यकीन नहीं करोगे कि अचानक हमारे पास इतना पैसा कहाँ से आ गया, जैसे मेरे पास आया था। और आपके जो मसले मसाइल हैं आपकी ज़िंदगी में वो पैसों की वजह से हैं। घर में झगड़ा है तो पैसों की वजह से, कर्जा है कर्जदारों को जो आप नहीं दे सकते क्योंकि पैसा नहीं है, बीमारियां हैं इलाज नहीं क्योंकि पैसा नहीं, शादियां बच्चों की करवानी है पैसा नहीं, कैसे शादी कराएं, घर खरीद रहे
رہے ہیں، ذاتی مکان کی خواہش ہے، پیسہ نہیں کیسے ہر کام کریں۔ ہم سب کی زندگی پیسے سے شروع ہوتی ہے، پیسے سے ہی ختم ہو جاتی ہے۔ مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ آپ تو صرف پیسوں کے وظائف بتاتے ہو، پیسوں کے متعلق پیسوں کے علاوہ تو آپ بات نہیں کرتے۔ میں نے کہا آپ مجھے خود بتائیں کہ آج کل کے دور میں ہمارا کون سا مسئلہ ہے جو پیسے کے بنا حل ہوتا ہو۔ ہم زندہ دنیا میں آتے ہیں تو ہمیشہ پیسہ چاہیے، ہم دنیا سے جاتے ہیں تو ہمیں پیسہ چاہیے۔ معاف کیجیے گا لیکن ہر جگہ ہمیں پیسہ ہی چاہیے۔ آج کے دور میں کوئی چیز پیسے کے بنا نہیں، اور اوپر سے یہ شدید مہنگائی، لوگوں کی آمدنیاں بڑی نہیں گھٹتی جا رہی ہیں اور مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے۔ اسی طرح کے معاملات ہیں تو کیا کریں؟ غریب بھائی بہن پریشانیوں میں دن بدن پریشانیاں بڑھتی ہی جا رہی ہیں، تو اس لیے اپنی تمام دکھی غریب بہن بھائیوں کے لیے آج وہ وظیفہ لے کر آئی ہوں کہ اس وظیفے کو جب بھی میں پڑھتی ہوں، اگر مجھے اپنے جائز مقصد کے لیے، مطلب ایسا نہیں کہ مجھے اپنی کوئی عیاشیوں کے لیے پیسہ چاہیے تو مجھے مل جاتا ہے، نہ میں نے مانگا ہے۔ مجھے اپنے جائز مقصد کے لیے، حاجت کے لیے جب بھی پیسوں کی ضرورت پڑی، یہ یاد رکھیے گا کہ آپ کو ناجائز مقصد کے لیے نہیں مانگنا۔ کہ آپ کو میں کیا مثال دوں، کوئی گناہ کے کام کرنے ہو ان پیسوں سے تو آپ کو یہ وظیفہ نہیں پڑھنا۔ آپ کو اپنی کوئی جائز حاجت پوری کرنی ہو، مثال کے طور پر آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ کو اپنا ذاتی گھر چاہیے تو آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ آپ کا کاروبار ہے، آپ حلال روزی کماتے ہیں تو آپ یہ وظیفہ پڑھ لیں کہ مجھے اپنی دکان کے لیے مثال کے طور پر 20 لاکھ چاہیے، مجھے اس کام کو بڑھانا ہے تو آپ اس کے لیے یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ گھر کے معاملات خراب ہیں، گھر کے اخراجات کے لیے آپ کو پیسے چاہیے، ان اخراجات کے لیے آپ پیسے مانگ لیں۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد تو جو آپ کی جائز حاجت ہے، آپ نے بچوں کی شادیاں کروانی ہیں، ان کے لیے پیسے مانگے، بیماریاں ہیں ان کے علاج کے لیے پیسے چاہیے، جو جائز چیزیں ہیں، جو جائز آپ کے حاجتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، ان کے لیے پیسہ مانگ لیں۔ اب یہ اتنا طاقتور وظیفہ ہے کہ آپ کی واقعی کوئی جائز حاجت ہوگی، جائز مراد ہوگی، یہ وظیفہ پڑھتے ہی آپ اپنی آنکھوں سے اپنے مقصد کو پورا ہوتے ہوئے دیکھیں گے، معجزہ دیکھیں گے۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے آپ کے تمام حاجات پوری ہو جائیں گی۔ سب کچھ دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، سب کچھ انسان کے کسی کو کچھ دے سکتا ہے۔ اللہ پاک آپ کو آپ کی سوچ سے بھی زیادہ نوازے گا۔ آپ لوگ اگر اس وظیفے کو پڑھ کر اللہ پاک سے 1 لاکھ مانگو گے تو اللہ پاک آپ کو 10 لاکھ روپے عطا کرے گا۔ مجھے اللہ پاک کی ذات پر پورا بھروسہ ہے، اور آپ لوگ بھی اللہ پاک کی ذات پر پورا یقین، پورا بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو پڑھیں گے۔ دلوں میں وسوسے رکھو گے کہ پتہ نہیں ہمارا یہ کام بنے گا یا نہیں، ہماری حاجت پوری ہوگی کہ نہیں، ہمیں پیسے ملیں گے یا نہیں، اس طرح کی سوچ رکھو گے تو کبھی بھی کوئی وظیفہ اثر نہیں کرے گا۔ دلوں میں وسوسے مت رکھو۔ اب یہ وظیفے کی طرف چلتے ہیں، ایک غور سے آپ سن لیجئے گا۔ آپ لوگ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے۔ سب سے پہلے جب بھی یہ وظیفہ شروع کریں 1 مرتبہ آپ کو درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں، تو اس کے بعد فوراً آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 مرتبہ پڑھ لیں۔ آپ لوگ درود پاک پڑھیں، 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس کے بعد فوراً آپ کو سورہ اخلاص 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ 1 مرتبہ جب سورہ اخلاص پڑھیں تو اس کے فوراً بعد آپ لوگ اسی وقت 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ لوگوں نے 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لی، پھر 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لی۔ جس ترتیب سے بتا رہی ہوں بالکل بھی تبدیلی نہیں کرنی۔ سورہ کوثر جب پڑھ لو تو آپ یا وہاب یا رزاق، ان وظائف کو آپ نے پڑھنا ہے۔ کس طرح پڑھنے ہیں یہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ آپ لوگ کو سب سے پہلے پڑھنا ہے یا وہاب یا رزاق، یہ ایک ہو گیا۔ یہ دونوں اسم کو آپ دونوں نے ملا کر پڑھا تو ایک ہوگا۔ اسی طرح وظیفے کو آپ نے 21 مرتبہ کسی بھی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ جب اس وظیفے کو آپ لوگ پڑھ لیں تو اب کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ پھر سے 1 مرتبہ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اور پھر 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔
آخر میں وہی درود پاک پڑھیے گا جو شروع میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد اللہ پاک سے ایک حاجت ہو، 100 حاجتیں ہوں، 100 پریشانیاں ہوں، ان کے لیے دعا مانگ لیجئے گا۔ آپ لوگ یقین نہیں کریں گے کہ آپ کے کیسے غیب سے مدد ہونا شروع ہو جائے گی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بارگاہ الہی سے غیبی خزانے عطا کرے، ہماری تمام پریشانیوں کو دور کر دے، ہماری تمام حاجات پوری کرے۔ اللہ تعالیٰ بے اولادوں کو اولاد عطا کرے، بے گھر لوگوں کو اپنا گھر عطا کر، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما کر۔ یا اللہ ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما اور ہمیں ماں باپ کا فرما بردار بنائے۔ اللہ ہمیں 5 وقت کا نمازی اور پکا سچا مسلمان بنا اور دین اسلام کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ اللہ حافظ۔